تو آج ہم ایک ایسی ماں جی کے پاس, تو ان کی جو اولاد تھی دو بیٹے ہیں وہ انہیں چھوڑ کر چلے گئے ہیں. اب ماں جی اسی گھر میں رہتی ہے, تو ماں جی کا آنکھوں کا مسئلہ ہے. ماں جی کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ یہ اپنے آنکھوں کا علاج کرا سکے, کافی پریشان ہے. گھر میں راشن بھی تک نہیں ہے, اولاد ہے جو وہ اس ماں جی کی نہیں کرتی. کسی نے ماں جی کو بتایا تو یہ اپنا کام چھوڑ کر میرے پاس آئی ہے. ماں جی کا کہنا ہے کہ اب میرا پیغام اپنے بہن بھائیوں تک شیئر کرو تاکہ میری ہیلپ ہو جائے. جی کے لیے راشن کی ضرورت ہے, اور ماں جی کا آنکھوں کا آپریشن ہے تو ماں جی کا 15 سے 20 ہزار لگتے ہیں. سرکاری ہاسپٹل میں کرایہ اور آپریشن کا پیسہ ہے اتنے, 15 سے 20 ہزار. تو مزید چل کر اپنی ماں جی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے کیا کرے تم مسئلہ ذرا ایسے سے جواب کر دیں. آسان میرے مزدوری تاری میری کرا کر رہی ہیں. میرا پوتر آنکھ کو اٹھا جا آنکھ بنوا لیں, آنکھ کا پیسہ کا نہیں بنوا. پہلی میری مزدوری کرنے میں خطرہ پانی ہوتا کا نہیں. بیٹے آپ کو کچھ نہیں دیتے؟ نہیں دیں دے سکو. کپڑے ملن نہ ملن خرچہ پانی سب ضرور ملا. مجھے تیری میری مزدوری کرنی ہے. میں بڑھڑا بندہ کر نہیں سکتی. آنکھ کو ہی جہاں آنکھ کا پیسہ ملا مجھے, میں آنکھ بنوا لیے. کتنے پیسے لگتے ہیں؟ 15 سے 20 ہزار تو لگ سی. تھوڑا ہی لگے تو اتنا تو لگ ویسی. میرا کرایہ پیسہ لگ ویسی رہیں گے تو اتنا یہ ٹھیک ہے. میں کو خرچہ پانی میں کو سودا سودے جرا یہی ملا مجھے. میں بڑھڑا بندہ ہاں, میں تیری میری مزدوری کر سکتی ہوں. بیٹے ہیں میرے, وہ میرے کو نہیں کر سکتے. وہ نہ کرے نہ سب خرچہ پانی دے سکتے. کتنے دن سے راشن نہیں ہے؟ وہ 2-4 دن تو کہیں نہیں. بس تیری میری مزدوری کر کے ہی بس کرے دے پہ تو کھا دے پہ. کتنے ایک دن کی مزدوری آپ کو دیتے ہیں؟ وہ کہیں نہیں دے سکتے. بس ایک ہفتے دے بعد بس وہ ہفتے بعد جی فری دی تو ایسا کو جی کر آنی ہے. بس وہ چلیں دیں جی ہار کھانا سرکٹ جرا چلتے بات آ جی کریں دیں تو بس دین دین جرا وہ کھانے ہیں. ماں جی کا کہنا ہے کہ میں ہمسایوں کو گھر میں کام وغیرہ کرتی ہوں, ایک ہفتے کا تھوڑے سے وہ پیسے دیتے ہیں. ماں جی نے اپنے آنکھوں کا آپریشن بھی کرانا ہے. ماں جی کے پاس پیسے نہیں ہیں. ماں جی کافی زیادہ پریشان ہے. جو بھی ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے, اس ماں جی کے ہیلپ کرنا چاہتا ہے, ہمارا نمبر دیا گیا ہے, ہم سے رابطہ کر کے اس ماں جی کی مدد کر سکتے ہیں. ماں جی آپ کو دعائیں دے کے کافی پریشان ہے. اولاد بھی ان کو کچھ نہیں دیتی, پوچھنے تک بھی نہیں آتی کہ آپ کس حالت میں ہیں.